ایکسا بار گوشون داره گلی چی؟ فاملی پرشن ما که شاید میتونی بریم از این کوی فیرو اور کیونکی تمہاری فاملی چاہتی ہے اس لئے تم اسے شادی کر رہی احساس کی جو زبان بن گئے کس نے کہا میں آپ سے شادی کرنی ہے احساس کی جو زبان بن گئے آپ ہماری جان